अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं स्टेट क्राफ्ट और मैं हूं सैयद मुजम्मिल शाह। नाजरीन, बानी पीटीआई के शिफा अस्पताल मुंतकिली के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को जहां पीटीआई अप्रीशिएट कर रही है, वहीं हुकूमत ने भी इस फैसले पर तामील का ऐलान कर दिया। इसमें कोई डाउट नहीं कि इस फैसले के बाद हम सियासी माहौल में बेहतरी की तवक्को कर सकते हैं, लेकिन क्या ये फैसला आने वाले दिनों में बानी पीटीआई के कानूनी और सियासी मुस्तकबिल पर भी असरअंदाज होगा? इसका हमें इंतज़ार करना होगा। लेकिन यहाँ ये बात भी आम है कि अगर बानी पीटीआई की सेहत इस हद तक ख़राब थी जिस तरह उनकी रिपोर्ट में जिक्र किया गया है, तो हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की बजाय ख़ुद ही उन्हें अस्पताल मुंतकिल करने की ऑफ़र देनी चाहिए थी। लेकिन शायद सियासत के सीने में दिल ना होने का इस मौके के लिए ही कहा जाता है। बहरहाल आज सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ, इस हवाले से हम अपने सुप्रीम कोर्ट के कॉरेस्पॉन्डेंट जाज़ेब अब्बासी से अपडेट लेंगे। इसके अलावा प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे कि एक और अहम इशू जिस पर नए सूबे या इंतज़ामी यूनिट्स के हवाले से डिबेट हो रही है और इस पर बहस जारी है। कहीं ये राय दी जा रही है कि तरक्की के लिए नए इंतज़ामी यूनिट्स बनाया जाना ज़रूरी है, तो कहीं ये ख्याल ज़ाहिर किया जा रहा है कि नए सूबों के साथ लोकल गवर्नमेंट्स और डेवोल्यूशन के निज़ाम पर भी अमल दरामद ज़रूरी है। लेकिन यहाँ एक चीज़ जो हमें मिसिंग दिखाई देती है वो इस हवाले से पार्लियामेंट की डिबेट है। ये बात इनफरादी तौर पर या मुख्तलिफ सेमिनार्स कॉन्फ्रेंसेस में तो होती दिखाई देती है, लेकिन पार्लियामेंट जिसमें ये डिबेट स्टार्ट होनी चाहिए थी, क्यों पीछे रह गई? इसी पर हम बात करेंगे। और इसके अलावा हम सब जानते हैं कि नए इंतज़ामी यूनिट्स के हवाले से कुछ नेचुरल फॉल्ट लाइन्स भी मौजूद हैं। इशू नया सूबा नहीं बल्कि नया सूबा किस बुनियाद पर बनाना चाहिए, ये बड़ा सवाल है। सिंध में कराची वर्सेस सिंध की एक डिबेट भी इस हवाले से जारी है। इसी तरह बलूचिस्तान में नए सूबे या इंतज़ामी यूनिट्स बनाने की बहस निस्बतन पेचीदा है। कुदरती वसाइल, सियासी नुमाइंदगी, मरकज़ से ताल्लुक़ और रियासती एतमाद के मसाइल हैं। ज़ाहिर है कि सूबे को तकसीम करने से ये मसाइल ख़ुद ब खुद हल नहीं होंगे, तो ऐसे में सूबों के हवाले से जो एतमाद का फ़ुक़दान है वो कैसे ख़त्म किया जा सकता है और इन मसाइल से कैसे डील किया जाएगा, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले सुप्रीम कोर्ट में बानी पीटीआई के सेहत के हवाले से आज सीडिंग का जो अहवाल है वो जान लेते हैं। एक्सप्रेस न्यूज़ के सुप्रीम कोर्ट के कॉरेस्पॉन्डेंट जाज़ेब अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जाज़ेब, ये बताइए कि आज जो समाअत का अहवाल था वो क्या रहा, और दूसरा जो मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से जो कंटेंट्स हैं उन पर ख़ासी बहस सोशल मीडिया के ऊपर हो रही है। उनके ब्लड प्रेशर की फ्लक्चुएशन की बात की जा रही है खान साहब के हवाले से। तो ये जो अस्पताल मुंतकिली का हुक्म दिया गया है, इससे पहले जो आर्ग्यूमेंट्स हुए और जो रिएक्शन था खान साहब की फैमिली या फिर जो लोग मौजूद थे वहाँ पर इसको सुनने के लिए, क्या देखा आपने उस पर? एक तो अदालती कार्रवाई का तहरीरी हुक्मनामा भी जारी हो चुका है जो 7 सफ़हात पर मुश्तमिल है, और उसमें 2 रोज़ में अलशिफा इंटरनेशनल हस्पताल में मुंतकली का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया है। मेडिकल रिपोर्ट्स को कॉन्फिडेंशियल रखने की बात की गई है। किसी भी किस्म की पॉलिटिकल गैदरिंग की यकीन दहानी करवाई गई थी कोर्ट के अंदर भी, और उसी को अदालती हुक्म का हिस्सा बनाया गया है कि किसी भी किस्म की जो सियासी सरगर्मियां हैं या मीडिया टॉक्स या अवामी इज्तिमा टाइप की जो माहौल है वो अस्पताल के बाहर नहीं बनाया जाएगा। एक चीज़ जो कोर्ट की प्रोसीडिंग के दौरान मैंने ये देखी वो ये थी कि जब ये एश्योरेंस दी जा रही थी, चाहे वो सलमान अकरम राजा एज अ पॉलिटिकल पार्टी जो सेक्रेटरी जनरल हैं पीटीआई के, या शायद खटक साहब जो पार्लियामानी लीडर हैं पीटीआई के, कि हम अश्योर करते हैं कि किसी भी किस्म की मीडिया से गुफ्तगू या इस मामले को कहीं पे शेयर नहीं किया जाएगा। तो इसके ऊपर पीटीआई के अंदर जो है वो कोर्ट रूम में भी जो इख्तिलाफी सूरत हाल है वो देखी। बिलखुसूस बहुत सारे वकला या पार्टी क़यादत के अंदर मौजूद लोग जो हैं वो शायद वो इस हक में नहीं थे कि इस तरफ जाया जाए, लेकिन एक व्यू पीटीआई के अंदर मौजूद जो रोस्टम के ऊपर मौजूद जो रहनुमा जैसे सलमान अकरम राजा जैसे जो वकला हैं, उनकी ये राय थी कि हमें अगर ये इन चीज़ों को एश्योरेंस दे के अगर कुछ मिलता है तो हमें वो हासिल कर लेना चाहिए। तो शायद इसी हिकमत अमली के तहत। और जाज़ेब ये बात ठीक है कि इसको कंटेस्ट नहीं किया गया, जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला आया, जो लीगल टीम्स थी उन्होंने भी इस पर खामोशी इख्तियार की? नहीं, जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल है उनकी तरफ से तो एतराज़ उठाया गया और ये बात कही गई कि हमें क्योंकि नोटिस नहीं है तो इसलिए हमारे एतराज़ को जो है वो रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए। तो इसका जवाब फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में भी दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में कहा है कि अगर किसी के कोई एतराज़ात हैं या ये एतराज़ के ये दरखास्तें काबिल समाअत ही नहीं हैं तो इसको हम अगली समाअत के ऊपर देखेंगे।
تاہم اگر حکومت کسی بھی سٹیج کے اوپر یہ سمجھے کہ جو ڈائریکشنز یا جو سہولیات اس عدالتی حکم کے ذریعے پی ٹی آئی کو ملی ہیں اگر اس میں سے کسی کا مس یوز کیا جا رہا ہے تو ان سہولیات کو ختم کرنے کے لیے باقاعدہ سپریم کورٹ میں حکومت جو ہے وہ کوئی درخواست دے سکتی ہے. دوسری طرف یہ سہولت پی ٹی آئی کو بھی دی گئی ہے کہ اگر پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ جو گائیڈ لائن یا جو سہولت سپریم کورٹ کے اس حکم کی وجہ سے پی ٹی آئی کو ملی ہیں اگر اس میں سے کوئی کوتاہی ہوتی ہے یا کچھ امپلیمنٹ نہیں ہوتا تو سپریم کورٹ میں دوبارہ آیا جائے. اسی لیے اس کیس کو بھی زیر سماعت رکھا گیا ہے اور 16 ستمبر کی تاریخ جو ہے وہ طے کی گئی ہے. تو پی ٹی آئی کے لیے آج کے دن یہ ایک بڑا ریلیف اس لیے بھی ہے. بالکل ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے پی ٹی آئی کے لیے کیونکہ کافی عرصے سے وہ جو کہہ رہے تھے خان صاحب کی صحت کے حوالے سے اہل خانہ اور پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم بالآخر اس کو سنا گیا ہے اور خان صاحب کا جو ٹریٹمنٹ ہے اس کے حوالے سے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ اب پی ٹی آئی اس پر جو لمیٹیشنز کورٹ نے قائم کی ہیں اس پر عمل درآمد کر پاتی ہے یا نہیں. اسی حوالے سے ہم بات کریں گے لیکن آگے جو نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس کے حوالے سے ڈیبیٹ ہے اس کو بھی اپنی گفتگو کا حصہ بناتے ہیں. ہمارے ساتھ پینل موجود ہے. سابق وفاقی وزیر دانیال عزیز صاحب جوائن کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ثناء اللہ بلوچ صاحب موجود ہیں, آپ بی این پی کے رہنما ہیں, اور وسیم اختر صاحب جوائن کر رہے ہیں, آپ سابق میئر کراچی ہیں. آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ. دانیال صاحب, اس سے پہلے کہ یہ جو ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے اس پر آپ کی انپٹ لی جائے, آج جو بانی تحریک انصاف خان صاحب کے حوالے سے جو خبر سامنے آئی ہے, میں چاہ رہا ہوں کہ اس پہ پہلے آپ کامنٹ کر دیں بیکاز ایک سیاسی ماحول ملک کا تبدیل ہو جاتا ہے جب بھی, جس طرح ماضی میں میاں صاحب کے حوالے سے ہم دیکھ چکے ہیں کہ جب ان کی طبیعت ناساز ہوئی اور اس کے بعد وہ باہر گئے تو اس کے بعد کی پالیٹکس مکمل طور پہ چینج ہو گئی. آپ کو لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ سپیس پی ٹی آئی کو گرانٹ کی جا رہی ہے اور اسی بنیاد کے اوپر اب گورنمنٹ کے لیے یہ بری خبر ہے, یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ روٹین کا معاملہ ہے, ان کی ہیلتھ ڈیٹیریوریٹ کرتی ہے اور اس کے علاوہ چارہ نہیں تھا, دیٹس وائی ہی از گیون اے پاتھ وے؟ جی میرے خیال میں جو میں نے کم از کم سپریم کورٹ کے سامنے جو رپورٹ دائر ہوئی تھی اس کی تفصیل میں نے پڑھی ہے آج, تو اس میں کوئی ایسی الارمنگ بات تو نہیں تھی, بلکہ جو کہا جا رہا تھا کہ ان کی آنکھ ضائع ہو گئی ہے وہ بتایا گیا کہ وہ آنکھ تقریباً اب ٹھیک ہو گئی ہے. تو یہ اب کیسے سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے, آئی تھنک یہ جو ان کے پرائیویٹ ڈاکٹرز ہیں اور جو ان کی درخواست تھی اس کے اوپر یہ فیصلہ ہوا ہے کہ ان کو بھی دیکھنے کا موقع مل تاکہ مطمئن ہو جائیں. تو اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو 27 تاریخ کو ایک پروٹیسٹ کا اعلان کیا ہوا ہے پی ٹی آئی نے, اور اس کے ساتھ جو سب سے اہم بات ہے جو القادر ٹرسٹ کیس کی جو اپیل ہیئر ہونی ہے ہائی کورٹ میں, جو کہ ڈیلے کرتی آئی ہے پی ٹی آئی جب تک چھٹیاں نہیں ہوئی, اب چھٹیوں کے بعد دوبارہ وہ ٹیک اپ ہوگی, تو وہ بھی پروبیبلی ایگزیکٹلی کوئنسائڈ کرے گی تقریباً 20 25 27 تاریخ تک کی جو انہوں نے احتجاج ڈکلیئر کیا ہوا ہے. تو یہ اب روٹین بن گئی ہے کہ جیسے ہی یہ احتجاج کوئی ڈکلیئر ہوتا ہے ایک تو یہ چیزیں نرمی پیدا ہو جاتی ہے اور مذاکرات کی طرف ہاتھ بڑھ جاتا ہے, دوسرا پنجاب میں لوکل گورنمنٹ الیکشنز کا اعلان ہو جاتا ہے. یہ میرے خیال میں 5ویں دفعہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں یعنی 3 سالوں میں. تو یہ جیسے ہی چیزیں معمول پہ آتی ہیں تو لوکل گورنمنٹ بھی غائب ہو جاتی ہے اور باقی بھی ساری چیزیں جو ہیں یہ جو مذاکرات وغیرہ یہ بھی ختم ہو جاتے ہیں. سو آئی ڈونٹ نو اس دفعہ کیا ارادہ ہے یا کیا سوچ ہے, لیکن ابھی سے ہی گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ جی ہم عدالتوں کے فیصلوں میں مداخلت نہیں کر سکتے, وہ تو انہوں نے ہی کرنے ہیں. تو اب اس صورتحال میں پھر کیا ان کی ڈیمانڈز ہیں ہی سارے رہائی کے بارے میں, تو اگر ان کی رہائی نہیں ہو سکتی عدالتوں نے کرنی تو پھر مذاکرات کس بات کے. تو یہ گول گول بس گھومتی جائے گی میرے خیال میں بات. اصل میں یہ اپیزمنٹ ہے تاکہ چیزوں جو ہے تھوڑا سا ٹائم گزر جائے, ایسے سمجھ لیں. دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اور بھی اس کا سلسلہ وہ یہ ہے کہ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ 28th امینڈمنٹ میں کافی رکاوٹیں ہیں, پولیٹیکل پارٹیز ایکسیپٹ نہیں کر رہی ہیں جو مختلف عزائم اس میں شامل کیے گئے ہیں. تو ان کو جو ہے نا یہ تھوڑا سا کافی پلانے کے لیے کافی ہوتا ہے ایک آدھ ایسا واقعہ. نہیں مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ لیوریج بھی ہو سکتا ہے گورنمنٹ کو پریشر کرنے کے لیے, لیکن پیپلز پارٹی تو جس طرح سے شرمیلا فاروقی صاحبہ ہیں انہوں نے تو اس پر خوش آمدید کہا ہے اس فیصلے کو. انہوں نے کہا اچھی بات ہے کہ سالٹری کنفائنمنٹ کی وجہ سے اگر ان کی ہیلتھ خراب تھی تو اب ان کا علاج کروایا جا رہا ہے. تو ترمیم کا اگر آپ نے ذکر کیا ہے تو اس پہ صوبے کی ڈویژن پہ پیپلز پارٹی بھی بہت زیادہ ریڈیکل سٹانس رکھتی ہے, لیکن اس خبر کو خوشائن کہہ رہی ہے. پارٹی پہلے دن سے چاہ رہی تھی کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے مرکز میں حکومت بنائے, تو میرے خیال میں آج بھی ان کی یہی سوچ اور خیال ہے.
اسی لیے وہ شامل بھی نہیں ہوئے مرکزی حکومت میں کسی مین عہدے پہ. جو صرف کانسٹیٹیوشنل آفیسرز ہیں جیسے گورنرز ہیں وغیرہ، ماسوا ایک بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، وہ بھی میرے خیال میں تھوڑا چونکہ ان کا پرسنل نام انوالوڈ ہے تو اس میں انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا. باقی تو آپ کے سامنے ہے، وہ ہمیشہ لوگ کہتے تھے کہ جی پہلے بجٹ کے بعد شامل ہو جائیں گے، دوسرے بجٹ، اب سارے بجٹ گزر گئے ہیں، وہ نہیں شامل ہو رہے. ٹھیک ہے. بالکل آپ کو لگتا ہے کہ یہ اس پہ صرف اور صرف آبجیکٹیولی ہیلتھ ایشوز کے علاوہ بھی کچھ سگنلنگ ہو سکتی ہے؟ وسیم اختر صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. یہ جو سب ڈیبیٹ ہم دیکھ رہے ہیں، لیٹس سوئچ ٹو دیٹ، کہ سندھ کے حوالے سے یہ پرانی ڈیبیٹ ہے، تاریخی اعتبار سے بھی سندھ نے اس چیز کو ریپیٹڈلی ایکسپیرینس کیا ہے، کیونکہ جب 1840s کے اندر برٹن جو ہے وہ قبضہ کرتا ہے یہاں پہ تالپورس کی حکومت کے اگینسٹ آ کے، تو بامبے پریزیڈنسی کا حصہ بنا لیتے ہیں اس کو، اور اس کے بعد میں آپ کو پتہ ہے کہ جب پاکستان بنتا ہے تو پھر یہاں پر فیڈرل ٹیریٹری ڈکلیئر ہوتی ہے، پھر اس کے بعد میں وہ سندھ کا کیپٹل بنتا ہے. اب جو پیپلز پارٹی کا سٹانس ہے آپ دیکھ چکے ہیں، سعید غنی صاحب کی پریس کانفرنس آپ نے دیکھی، کافی تنقید وہ کر رہے تھے، انہوں نے نقوی صاحب کو بھی بیش کیا، اور متحدہ کے حوالے سے بھی انہوں نے جو موقف دیا آپ کے سامنے ہیں. تو اب اس پر اتنی زیادہ فالٹ لائنز میں کیا آپ کو امید ہے کہ جو آپ کلیم کریں یا ایم کیو ایم کا جو سٹانس ہے وہ پریویل ہو جائے گا؟ کیونکہ 2/3 اکثریت تو سندھ اسمبلی میں بھی چاہیے آپ کو، وہ کیسے ملے گی پھر؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم آئین کے حساب میں چلتے ہیں تو 2/3 اکثریت چاہیے آپ کو. آرٹیکل 239 کا 4 یہی کہتا ہے. مگر اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک بڑا پیریڈ دیا گیا پیپلز پارٹی گورنمنٹ کو، ایک 18 سال کا پیریڈ ہے. اس میں 18 امینڈمنٹ بھی آئی، اور 18 امینڈمنٹ کو ہم نے بھی سپورٹ کیا اسی لالچ میں کہ شاید جو پاورز ہیں وہ نیچے ڈیوالو ہوں گے، مگر ایسا نہیں ہوا. تو اس کے بعد ایک بڑا پیریڈ جیسے کہ میں نے کہا، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کراچی کو یا پورے سندھ کو، جو 18 سالوں میں اس کا حال بنا ہے. تو اب ہر شخص چاہے وہ کراچی میں رہتا ہو یا پورے ملک میں رہتا ہو، یہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ کسی بھی طرح ایڈمنسٹریٹو یونٹس یا صوبے بننے چاہیے، کیونکہ کراچی ایک اتنا بڑا شہر ہو چکا ہے، 4.5 کروڑ کی آبادی کا شہر بن گیا ہے، پورا ملک ہے. یہ پیپلز پارٹی کے جو لوگ رول کر رہے ہیں، جو بیٹھے ہوئے ہیں قبضہ کر کے، وہ مینیج نہیں کر سکتے، اور فیلئر سب کے سامنے ہے. 18 سال کا پیریڈ بہت بڑا ہوتا ہے، ود آل دا پاورز، سارے فنڈز ان کے پاس آتے ہیں، پھر بھی ڈیلیور نہیں کر سکے. تو یہ ساری چیزیں دیکھیں، اور اگر آئین کو بھی دیکھیں تو پھر میں سمجھتا ہوں کوشش ضرور کی جانی چاہیے. اس کی سب سے بڑی وجہ ہے یہ کہ لوگ بدظن ہو چکے ہیں پورے سندھ کے، اور خاص طور پہ کراچی کے، کہ جو بیسک نیڈز ہیں وہ نہیں ملتی یہاں. نہ سڑک ہے، نہ پانی ہے، نہ گیس ہے، نہ بجلی ہے، نہ سیفٹی سیکیورٹی ہے، نہ ایجوکیشن ہے، نہ ہیلتھ ہے. ہم اس طرح زندگی گزار رہے ہیں کراچی کے لوگ خاص طور پہ. انٹیریئر سندھ کے تو بیچارے بہت مشکل میں، ہم سے زیادہ بھی مشکل میں ہیں وہ. تو اب جہاں آرٹیکل 239(4) ہے وہاں ریفرینڈم بھی ہے. تو پھر ہم ساری چیزیں دیکھتے ہوئے اگر پیپلز پارٹی سیریس ہوتی تو ہم نے اس کو موقع دیا تھا آرٹیکل 140A کا، کہ سپریم کورٹ کی انٹرپریٹیشن بھی آئی ہے اس میں، کہ اس میں اگر وہ ان لیٹر اینڈ اسپرٹ امپلیمنٹ کرتے، ایگزیکیوٹ کرتے ساری چیزیں، تو بھی لوگوں کو ایک تسلی ہو جاتی کہ دے مین بزنس، اب یہ بہتر کرنا چاہ رہے ہیں. مگر اس کو بھی انہوں نے رد کیا. ٹھیک ہے. اور اس کے باوجود جو شہر کا اور پورے صوبے کا حال ہے وہ سب کے سامنے ہے. تو میں سمجھتا ہوں جہاں اگر پیار محبت سے چیزیں نہیں ہوتی ہیں تو پھر 26 امینڈمنٹ بھی تھی اور 27ویں امینڈمنٹ بھی تھی. بہت ساری چیزیں ڈیمانڈ کرتی ہیں. ویسے متحدہ کا لوگوں کی زندگی لیونگ بہتر ہو. سعید غنی صاحب کے ساتھ ان کے خلاف یہ کلیم ہے کہ جس طرح میئرشپ کا الیکشن ہوا نا، وہ بھی حقائق کے منافی ہو گیا اور اس میں شفافیت نہیں تھی. ہو تو وہ بھی گیا. اب آپ بھی یہی بات کر رہے ہیں ان کے اگینسٹ کہ ہو یہ بھی جائے گا پھر؟
دیکھیں میں تو ایکسپیرینس بتا رہا ہوں پچھلا کہ 26 بھی ہوئی، اس میں بہت ساری چیزوں میں لوگ متفق نہیں تھے، 27ویں بھی ہوئی، اور جہاں تک پیپلز پارٹی گورنمنٹ کا تعلق ہے، جو گلگت بلتستان کے الیکشن تھے اس میں جتنی دھاندلی انہوں نے کی وہ سب کے سامنے، کراچی میں جو میئر کے الیکشن تھے وہ بھی ساری چیٹنگ تھی. تو آپ کو جو خود پسند ہو وہ تو سب ٹھیک ہے، جو عوام کے فائدے میں بات کی جائے وہ سب خراب ہے. ISPR بہت اچھی ہے جب سیلاب میں وہ مدد کرنے آئیں، جب دہشت گردوں سے وہ لڑیں، سیکیورٹی پرووائڈ کریں آپ کو شہر میں، جب تک تو ٹھیک ہے. اور اگر ISPR کوئی ملک کے فائدے کی بات کرے تو ISPR کا کام نہیں ہے یہ. صحیح. تو پھر سمجھ میں آتی نہیں ان کی بات مجھے. ٹھیک ہے، پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پینل ہمارے ساتھ موجود ہے، ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں. ثناء اللہ صاحب، ایک اور جو بلوچستان کے حوالے سے ڈیبیٹ ہے یا اوور آل فیڈریشن میں نئے یونٹس کریٹ کرنے کی ڈیبیٹ ہے، اب اس پر جو تعویل پیش کی جاتی ہے وہ یہی ہے کہ آپ ٹرکی کی مثال لے لیں، افغانستان کی مثال لے لیں، ان ممالک میں بھی انتظامی یونٹس ہم سے بہت زیادہ ہیں. پھر ہندوستان نے پنجاب کی ڈویژن کی نہرو صاحب کے انڈر رائٹ آفٹر پارٹیشن، اور اس میں بھی آپ دیکھ لیجئے تلنگانہ کی مثال ہے، ایک دو اور مثالیں ہیں جس میں ریونیوز بھی ڈبل ہو گئے اس کے بعد، بیکاز اٹ واز ایزیئر ٹو مینیج اے اسمال پاپولیشن. اب بلوچستان اور پنجاب کے کیس کو یکجا کر کے اسی لیے دیکھا جاتا ہے کہ ایک آرگیومنٹ یہ کیا جاتا ہے کہ یہ دونوں وہ صوبے ہیں جن کی جو حدود ہیں وہ پارٹیشن کے بعد ری ڈیفائن ہوئی ہیں. تو اگر اب ان کو دوبارہ سے اب ری ڈیفائن کرنا چاہ رہے ہیں تو اس میں کیا ہی ایسی چیز ہے جس سے کوئی نیشنلسٹ تحریک کھڑی ہو جائے گی یا ریزسٹنس آ جائے گی. اور پھر ڈیموگرافک چینج کے حوالے سے لسانیت کا بھی آرگیومنٹ ہے، کیونکہ پہلے جو ساری ون یونٹائزیشن ہوئی تھی اس میں جو باؤنڈریز ریوائز کی گئیں یا چینج کی گئیں، ریڈیکیٹ کی گئیں، فی الوقت جو پاکستان کے صوبے بنے ہوئے ہیں اس میں ہزارہ تحریک بھی ہے جو کہ خیبر پختونخوا نام رکھے جانے کے خلاف ہی احتجاج کر رہی تھی. تو بلوچستان کے اندر بھی ایک سائزیبل پشتون پاپولیشن ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ لسانی بنیادوں پہ جو صوبے فی الوقت بنے ہوئے ہیں اس سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، اور اگر ایسا کریں گے تو مسئلے کا حل ہو سکتا ہے؟ مزمل بھائی، پہلے بات تو یہ ہے کہ دیکھیں، جب موجودہ آئین کے یا کانسٹیٹیوشن کے کنٹیکسٹ میں ہم بات کرتے ہیں تو آپ کو جو آئین کا جو ایک بنیادی ڈھانچہ ہے یا اس کا فلسفہ ہے یا جن مقاصد کے تحت یہ آئین بنا ہے، وفاقی پارلیمانی نظام اس میں شامل ہے، اور اس کے آرٹیکل 1 سے جہاں مملکت اور اس کے حدود واضح کی گئے ہیں، آپ کے آرٹیکل 280 تک آپ کو تقریباً 190 آرٹیکلز کانسٹیٹیوشن کے تبدیل کرنے پڑیں گے. یہ ریویو آف کانسٹیٹیوشن نہیں ہے، یہ امینڈمنٹ بھی نہیں ہے، آپ کو کانسٹیٹیوشن کو ری رائٹ کرنا پڑے گا دنیا کے اندر اگر کانسٹیٹیوشن کے اندر ان تمام آرٹیکلز کی ویلیڈیٹی اور لیجیٹیمیسی چاہتے ہیں. میں ابھی دوسرے سوال پہ آتا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو جس میں آپ ترقی اور پسماندگی تفاوت یا پاکستان کے کچھ علاقوں میں سروس ڈیلیوری نہیں ہو رہی ہے، جس طرح میرے وسیم بھائی نے کہا، سروس ڈیلیوری ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود ایڈمنسٹریٹو پروونسز. ایڈمنسٹریٹو انتظامی ایریا یا علاقوں کا جو ہے وہ ترقی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. ترقی پاکستان میں فی کس آمدن یا پر اسکوائر کلومیٹر کہ اگر حساب سے آپ نیشنل فائنانس کمیشن پاکستان کا گزشتہ 30 سال سے نکال کے دیکھیں، وہ آبادی کی بنیاد پر ہے. اب بھی ریسنٹلی 82% گزشتہ 15 سال سے 82% وہ پاپولیشن کی بنیاد پر جا رہا ہے. That's why پاکستان کے اندر جہاں پہ آبادی زیادہ ہے اور جن کا رقبہ کم ہے وہ آٹومیٹکلی بینیفیشری ہیں اس کے، جس میں پنجاب سب سے آگے ہے. یعنی پنجاب میں پر اسکوائر کلومیٹر 2 کروڑ روپے ملتے ہیں، جبکہ بلوچستان میں پر اسکوائر کلومیٹر ڈیولپمنٹ کے لیے 20 لاکھ روپے ملتے ہیں. میں پر پرسن کی بات نہیں کر رہا ہوں کیونکہ ڈیولپمنٹ وہ لینڈسکیپ پہ ہوتا ہے، زمین پہ ہوتا ہے. جس طرح وسیم بھائی بھی آرگومنٹ کرتے ہیں، میں سندھ اور بلوچستان کے دونوں کے کیس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کہ اس وقت ہماری جو بلوچستان میں ہمارے ساتھ جو پشتون بھائی ہیں، یہ ہسٹوریکلی 2 باؤنڈری کمیشنز بنی تھی، سر ہنری میکمون کی اور ایک گولڈ سمتھ باؤنڈری کمیشن، جس کے تحت گنامک معاہدہ کے تحت پشتون علاقے جو افغانستان میں تھے وہ یہاں پر شامل کر دیے گئے. اس وقت کی جو یہاں کی برٹش بلوچستان بنا دی گئی، تاج برطانیہ تھا، اس وقت انڈیا یا پاکستان کا وجود نہیں تھا. تو لیکن جو سندھ کے اندر جو آبادی کا تناسب تبدیل ہوا 1947 کے بٹوارے کے بعد، پارٹیشن کے بعد، دیٹ از ڈفرنٹ فرام بلوچستان.
बलोचिस्तान में हमारा 1 इंच का भी तनाज़ा झगड़ा नहीं है। हमने ये बात 1900 तक 2000 में 2001 में एक कॉन्फ्रेंस लंदन में हुई जो सनाउल्लाह साहब, अगर आपका झगड़ा नहीं भी है, आपने मिसाल दी ना बाउंड्री कमीशंस की, और वो लसबेला, खारान और मकरान की स्टेट्स थी, कल्लात थी, तो उस वक्त भी कोई एक यूनिटरी बलोचिस्तान का उस तरह से शक्ल तो वाज़े नहीं थी ना, जो बाद में कर दी गई। और वन यूनिटाइजेशन हमने इसीलिए की कि हमने ईस्टर्न विंग को बैलेंस करना था, उसके पीछे भी पॉलिटिकल मैनूवरिंग थी। अगर उसी स्टेज पे वापस चले जाएंगे फिर क्या हो जाएगा उससे? बिल्कुल नहीं जाएंगे। हमने एवोल्यूशनरी प्रोसेस के तहत डेमोग्राफिकली, जियोग्राफिकली वी हैव बीन इवॉल्व्ड। मैं अभी उसकी तरफ आपके आता हूं। मैं सिर्फ इधर थोड़ी सी वजाहत ये कर दूं कि जो हिंदुस्तान में आबादी का तनासुब या तब्दील हुआ सिंध के अंदर 1947 के बाद, हमारे जो जितने भी दोस्त हैं मुहाजिरीन की सूरत में यहां पे आए, उनके पास जमीन नहीं थी। अब यहां पर यह है कि आप जब वफाकी पार्लिमानी पाकिस्तान की बात करते हैं, जिन कौमों की तारीखी जमीन है, बल्कि ये MQM के ही जेर सरपरस्ती लंदन में एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें एक डिक्लेरेशन नए सूबे का मंजूर हुआ, जिसमें सरदार अताउल्लाह मेंगल, महमूद खान चगजी, सिंधी क़यादत, इवन MQM, ये सब शामिल थे। हम चाहते हैं कि अगर आप रीडिमार्केशन की बात करते हैं, बट दैट हैज टू बी पॉलिटिकल प्रोसेस। उसके लिए आपको पाकिस्तान के तमाम आईनी ढांचे, आहीन और पाकिस्तान के अंदर वफाकी मालियत जिसको कहते हैं फिस्कल फेडरलिज्म, वफाकी फिस्कल फेडरलिज्म के तहत असर नौ तकसीम बहुत ही डिटेल में जाना पड़ेगा। और यह हकीकत में पाकिस्तान की डिबेट की जरूरत है। रह गया, मैं आता हूं आपके उस सवाल की तरफ, कंफ्यूजन ना हो। देखिए, खारान, लसबेला, मकरान और कलात ये कन्फेडरेसी थे, जिस तरह आज स्विट्जरलैंड एक कन्फेडरेसी है। एक कन्फेडरेशन के तहत खान ऑफ कलात के पास इख्तियारात थे, जो ताज बरतानिया के साथ इन तमाम जो इलाके थे, रियासतें थे, उनके मामलात को डील करता था। बलोचिस्तान में अगर लसबेला से भी कोई टेलीग्राफ की लाइन गुजरनी थी तो उसके मुआहिदात जो है वो खान ऑफ कलात के साथ होते थे। ग्वादर में टेलीग्राफ की लाइन गुजरी पहली जंग अजीम से पहले, उसका मुआहिदा खान ऑफ कलात के साथ हुआ, वो ओमान के साथ नहीं हुआ। तो बलोचिस्तान का जो ये टेरिटरी है वो उस वक्त एक कॉन्फेडरेशन थी। उस वक्त नेशन स्टेट्स नहीं थे, स्टेट नेशंस नहीं थे। लिहाजा अगर एवोल्यूशन हुई है, ये टेरिटरीज हिस्टोरिकली यहां पे बलोच रहते रहे हैं, पश्तून अपनी टेरिटरी में, और जो आपने बात की मैं इसके हक में हूं। बट ये जो अब्रप्टली देखें, ऐसी चीजें इवॉल्व होनी चाहिए। एक कह रहे हैं कि प्रोसेस को फॉलो किया जाए, फिर जो एंड रिजल्ट होगा उसको कंसेंसस से एक्सेप्ट कर लिया जाए। ठीक है, मैं दानियाल साहब का भी असेंबली बनाएं। सही। दानियाल साहब, मुझे ये बताएं, बाकी केसेस तो अपनी जगह, बहावलपुर का, मुल्तान का, साउथ पंजाब के वादे तो खैर 15-20 साल से हर पार्टी करके गई है। PTI ने कहा था 100 दिन में बन जाएगा, नून लीग ने भी प्रॉमिस किया, इससे रेजोल्यूशन भी पास करवाई पंजाब असेंबली से, नहीं बन सका। सिंध का जो केस है, जो सनाउल्लाह साहब भी कह रहे हैं, उसमें डेमोग्राफिक्स का भी एक आर्ग्यूमेंट है, क्योंकि 1941 का सेंसस मैं देख रहा था, उसमें 50% जो है वो सिंधी पॉपुलेशन थी, और अर्ली 50s के बाद वो 10% के अराउंड आ गई थी। आपको लगता है कि इस टास्क के ऊपर पीपल्स पार्टी ये वो चीज़ है जिस पे नेगोशिएट करने को तैयार नहीं है? और दूसरी तरफ कराची का अगर केस देखा जाए तो मेरा तो ख्याल है कि इतना ज़्यादा ओवरली पॉपुलेटेड एक शहर, वो तो डिज़र्व करता है कि उसकी कोई अपनी एडमिनिस्ट्रेशन हो, एज़ फार एज़ आई थिंक। बट आपको लगता है कि इसमें कोई सोल्यूशन निकल सकता है, या फिर इतने एक्सट्रीम पे हैं, जैसे नासिर शाह साहब ने कहा कि हम सिर्फ वजारत आला नहीं, हम सिर्फ CM-शिप या हुकूमत नहीं, अपनी जान दे देंगे, ये नहीं होने देंगे? जी, मेरे ख्याल में ये मशहूर ज़माना है, क्योंकि नारा जो बिलावल साहब ने लगाया था, वो जब ये नहरों का मामला आया था तो वो मरसू मरसू सिंध न डेसूं, तो ये उन्होंने सिंधी में नारा लगाया था। तो ये सिर्फ नासिर शाह की बात नहीं, इनकी पार्टी पॉलिसी है। और मैं समझता हूँ जो बात समझने वाली है आपके लिए, नाजरीन के लिए, वो ये है कि बहुत सारे ममालिक हैं जिन्होंने रैपिडली प्रोविंसेस इंस्टॉल किए, ये सोच के कि गवर्नेंस बेहतर हो जाएगी। मैं आपको कुछ मसालें बताना चाहता हूँ। एक इंडोनेशिया है, वो 38 प्रोविंसेस पे चले गए 6 से। फिर नाइजीरिया है, उनके पता नहीं 7 थे, वो 37 पे चले गए। इसी तरह से वेनेजुएला है, युगांडा है, और बहुत सारे ममालिक हैं। उनमें बेशतर जो देखा गया वो ये है कि जब ये गुड गवर्नेंस की तरफ इस मिसाल को लेके चले, तो उसके नतीजे में जो डेवलपमेंट है और इकोनॉमिक ग्रोथ है वो स्टंट हुई वहाँ पर। और उसकी मेन वजह वो बताते हैं कि वो जो नए सूबे बने, उनका जो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर था वो तमाम का तमाम इस्तेमाल हो रहा था मुख्तलिफ ऑफिस सेटअप करने में, जैसे कि गवर्नरशिप्स हैं, जैसे हाई कोर्ट्स हैं, जैसे बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, जैसे IG ऑफिस हैं, जैसे दीगर
جو اسمبلی کی بلڈنگ ہے ان کی, اور اس طرح کے ان کے جو ایم پی اے ہاسٹلز ایکسیٹرا, دیگر جو سیکریٹریٹ کا سارا ہاؤسنگ کا حصہ ہے, اس کا پلاننگ ڈپارٹمنٹ, وہ آفیسز, اور ساتھ میں سیلریز, کیونکہ جب آپ صوبائی حکومت بنائیں گے تو اس کی اسٹافنگ بھی ایک پورے عصر نو ہوگی. تو جہاں پر آپ کو اس وقت ایک سیکٹری پلاننگ ہے, لیٹس سے پنجاب میں اگر آپ 8 صوبے بناتے ہیں پنجاب میں سے, تو پھر آپ کو 8 سیکٹری پلاننگ چاہیے, 8 SMBR چاہیے, 8 IG چاہیے, 8 چیف سیکٹری چاہیے, آپ گنتے چلے جائیں. تو یہ جو تجربہ ہے دنیا کا, یہ معمولی چیز نہیں ہے. اور پاکستان جو دانیال صاحب سوری ٹو کٹ یو ہیئر, میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ جو بیوروکریٹک بیگیج کی ڈیبیٹ ہے نا, اس پہ سلوشن یہ پریزنٹ کیا جاتا ہے مختلف سیمینارز کے اندر بھی, لاہور میں اور دیگر جگہوں پہ بھی, کہ ایڈمنسٹریشن کو ہم لمیٹڈ کریں گے, صرف چند محکمے الاؤ کیے جائیں گے نئے یونٹس کو, تاکہ بیوروکریٹک بیگیج بہت زیادہ بڑھ نہ جائے. اس سے ہو سکتا ہے مسئلہ سالو؟ مجھے میرے بھائی تھوڑا سا تجربہ ہے اس بیوروکریسی کا. میں نے کافی پاکستان میں تبدیلیاں لانے کے سلسلے میں اپنی زندگی کی مطلب سال گوائے ہیں. تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو سب سے زیادہ ان کے لیے اہم ترین نبلٹ ہے نا, وہ پوسٹ کی اضافہ ہے. تو ان کی جہاں پوسٹ کریٹ ہوتی ہے نا, وہاں پر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہے. تو وہ یہ کر کے چھوڑیں گے. آپ دیکھ لیں, یہ بلاول صاحب کا پورا کیمپین تھی الیکشن کی کہ میں 18th امینڈمنٹ کو منون امپلیمنٹ کروں گا, 6 منسٹریز جو ہیں وہ فالتو ہیں مرکز میں, ان کو ڈیوالو کر کے میں 600 ارب بچا کے غریبوں پہ لگاؤں گا. وہ ہو گئی ہیں 600 ڈیوالو. ہم ادھر سنتے رہے ہیں کہ جی فنانس منسٹر صاحب ڈاؤن سائزنگ کر رہے ہیں, رائٹ سائزنگ کر رہے ہیں. کوئی ایک پوسٹ یہ ختم کر سکیں؟ جو ویکنٹ پوسٹ ہے وہ ضرور ختم کیے, لیکن ان کا تو فائنینشیل امپیکٹ ہی کوئی نہیں ہے, کیونکہ وہ پہلے ہی ویکنٹ تھیں. تو اس میں کیا کمال کر دیا. سو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایسے نہیں ہوتا. در حقیقت پھر آپ دروازہ کھول رہے ہیں کہ آپ پورا سول سروس ریفارم کریں, تو وہ میں پہلے ذرا بتا دیں نا پھر, کیونکہ بعد میں ہمیں پتہ ہے کیا ہوتا ہے, بعد میں تو ایکسیجنسیز بن جائیں گی. اور ایگزیکٹلی یہی ہوا ہے ان تمام ممالک میں. اگر آپ اس کے اوپر تفصیلاً پروگرام کسی دن کرنا چاہیں تو میں ایک ایک ایگزامپل میں جا کے آپ کو ایکسپلین کر سکتا ہوں ٹائم لائنز. اور 15-20 سال ان کا ڈیولپمنٹ بجٹ جو ہے سارا اس کام میں لگتا رہا, اور ان کا جو ریکرنٹ ایکسپینڈیچر تھا وہ چھت میں سے گزر گیا. ابھی انہوں نے جو کیلکولیشنز کی ہیں, جب یہ نیا مسودہ چھوڑا گیا تھا بازار میں, تو یہ اس وقت اس کا حصہ ہی نہیں تھی. اب انہوں نے چھوٹی موٹی کوئی کیلکولیشنز داخل کی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں وہ انتہائی ناقص ہیں اور ریالٹی کو ریپرزینٹ نہیں کرتی. تو اس طرح سے جو آپ کو نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ کے ذریعے سے جو اونے پونے کو پیسے مل بھی جائیں گے صوبوں کو, وہ سارے کے سارے اس کام میں لگ جائیں گے. اور پھر اس کے بعد جو آپ نے اس کو آگے لے کے چلنا ہے وہ ایک علیحدہ چیز ہے. اب میں آپ کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس کے علاوہ جو وسیم بھائی نے بات کی, میں کسی حد تک ان کے ساتھ اگری کرتا ہوں, کسی حد تک. وہ یہ ہے کہ جو آرٹیکل 140A ہے اس کو کسی نے سمجھا ہی نہیں آج تک. اس میں یہ لکھا ہے, یہ پلیز ایک منٹ سن لیں, بہت ضروری پوائنٹ ہے, کہ ایچ پروونس شیل بائی لا کریٹ اسٹیبلش اے لوکل گورنمنٹ سسٹم اینڈ ایوالو. اسٹیبلش اے لوکل گورنمنٹ سسٹم اینڈ ایوالو. میں دوبارہ عرض کرتا ہوں, اینڈ ایوالو, ناٹ سینٹرلائز, ناٹ ایریڈیکیٹ, ناٹ ڈیلیٹ. ٹھیک ہے. تو وہ جو اینڈ ایوالو ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ 2001 میں جو چیز زمینی حقائق پر موجود تھی, تو اس کے بعد 2002 میں یہ آئینی ترمیم آئی, جس کو فائنلی پارلیمنٹ نے یونینیمسلی ریٹیفائی کیا کہ یہ ان دھبوں میں سے نہیں ہے جو ڈکٹیٹروں نے لگائے ہیں اور ہم نے ہٹانے ہیں, جو رضا ربانی صاحب کی سٹیٹمنٹ تھی, بلکہ اس کو اور تقویت دی اور الیکشن کمیشن کو ذمہ دار ٹھہرا دے. ایک سیکنڈ آخری بات سن لیں. تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ فیلنگ پھر کس کی ہے؟ یہ فیلنگ جوڈیشری کی ہے. وہ جو ڈیم بابا آیا تھا, وہ ثاقب نثار صاحب, انہوں نے جو منصور علی شاہ کی کرسٹل کلیئر ججمنٹ تھی, جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی تھی, گلوبلی ایکسیپٹیبل تھی, وہ لا کے انہوں نے سیٹ اسائیڈ کر دی عمرانہ ٹوانا کیس میں. اور اس کے بعد انہوں نے ایک پہیے لگا دیے کہ جی پروونسز جو مرضی کریں, انہوں نے ادھیڑ کے رکھ دیا سارا. وہ انہوں نے اس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر یہ خرابی ہوئی تو وی ول اسٹیپ ان. اب 10 سال سے 60% آف دا کنٹری میں لوکل گورنمنٹ ہی کوئی نہیں ہے, تو یہ کب کریں گے اسٹیپ ان؟ کوئی اسٹیپ ان کا موڈ بن رہا ہے. تو ایک منٹ آخری بات سن لیں. تو اس کے بعد ایک منٹ یہ ضروری ہے جی, ایک منٹ. اس کے بعد بندیال صاحب نے پیس میل ہیم ہینڈڈ ڈیسیجن دیا, انہوں نے صرف کہا کہ ان کا ٹینیور نہیں آپ کا ٹرائل کر سکتے. اس کے بعد گلزار صاحب کی باری آئی, انہوں نے آخری دن کراچی میں جا کے کہا کہ یہ جو اتھارٹیز ہیں یہ ساری مقامی حکومتوں کے تابع ہوں گی, کیونکہ ڈی ایم جی پی ایس والوں نے نیا طریقہ نکال دیا تھا. سو یہ ابھی تک ڈیسیجن ہی نہیں ہوا اینڈ پہ. تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ چیپٹر پورا انڈیا کے کانسٹیٹیوشن میں, وہاں جا کے لوکل گورنمنٹ کا حال دیکھ لیں. یہ تو چاہتے ہیں. اب اس کا ڈیسیجن ہونے کو جا رہا ہے. اس اینڈ کو جو ہے نا ہم سب کو اپروچ کرنا چاہیے. سپریم کورٹ میں یہ یونینیمسلی پاس ہوا ہے. اس اینڈ کا, اینڈ ایوالو کا کیا مطلب ہے؟ اگر تو اس کا مطلب یہ بنتا ہے, جو کہ یقیناً بنتا ہے, کہ 2001 میں جو اختیارات تھے پولیٹیکل, ایڈمنسٹریٹو اینڈ
फाइनेंशियल, वो रहेंगे लोकल गवर्नमेंट्स के। आप कानून बना सकते हैं मजीद डिवॉल्व करने के लिए। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। वसीम साहब, आपने सुना, एक तो ये जो ब्यूरोक्रेसी इतनी ज़्यादा क्रिएट हो जाएगी, इसका आप जवाब दे दें। दूसरा, अगर हम चलें, लसानियत को वैसे ही छोड़ देना चाहिए, एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर अगर बात करें, हम देही सिंध की या अर्बन सिंध की डिवीज़न करते हैं तो रूरल सिंध की जो एक फिस्कल स्पेस है वो तो बहुत ही लिमिट हो जाएगी। और दूसरा, ये जो नई असम्बलीज़ बनानी पड़ेंगी, सेक्रेटेरिएट्स होंगे, गवर्नर्स होंगे, तो वही बात दानियाल साहब वाली कि जो हमारे पास आ गई फिस्कल स्पेस नहीं है, वो सारी इस काम पे चली जाएगी, तो करेंगे क्या फिर आप? देखें, जो सनाउल्लाह भाई ने बातें की, उनका जो स्टडी और कैलकुलेशन थी, आई टोटली एग्री विद हिम, मगर यहाँ केस कुछ और है। ट्राई टू अंडरस्टैंड। वो ये कि यहाँ केस है करप्शन का, यहाँ केस है वसाइल की सही डिस्ट्रीब्यूशन का। जो वसाइल हैं उसको सही तरह से डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं किया जा रहा। और अगर देखा जाए दानियाल साहब वाली बात कि जुडिशरी की खामियां हैं, उनके ऑर्डर्स इंप्लीमेंट क्यों नहीं होते इन लेटर इन स्पिरिट, क्यों नहीं एग्जीक्यूशन होती उनके डिसीशंस की, तो ये सब खामियां हैं। फिर ये ज़रूरत क्यों पड़ रही है? देखें, मैं क्यों एज ए MQM मैं क्यों बोल रहा हूं कि सूबे बनने चाहिए। अगर ये डिवोल्यूशन करते, आर्टिकल 140A की इंप्लीमेंटेशन करते और नीचे लोकल गवर्नमेंट को कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन मिलती, तो इन चीज़ों की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। हम क्यों आवाज़ बुलंद करते, लोगों के मसाइल हल हो रहे होते। अब हमारे यहाँ तो प्रॉब्लम है करप्शन का, डेमोग्राफी का कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारे यहाँ करप्शन का प्रॉब्लम है। को जितना NFC से आता है वो सारा कहाँ जाता है? आप इंटीरियर सिंध की बात कर रहे हैं कि वो कैसे सरवाइव करेगा, दूसरे डिविजन्स कैसे सरवाइव करेंगे। मेरे भाई, कोटा सिस्टम इसीलिए लगाया गया था ना 60-40 के बैकवर्डनेस है, उनको हम डेवलप करेंगे, उनको एजुकेट करेंगे, उनके हालत जिंदगी बेहतर करेंगे। आप आज 80 साल होने को आए हैं, आपने और उनकी कंडीशन बैड टू वर्स कर दी है, तो कब करेंगे? सही वजह क्या है? नीयत खराब है और आप करप्ट हो और कॉम्पिटेंट नहीं हो। अगर कॉम्पिटेंट होते तो 18 साल में कराची डेवलप हो चुका होता, लाड़काना डेवलप हो चुका होता, 40 सालों में सेवन डेवलप हो चुका होता। यू आर नॉट कॉम्पिटेंट, प्लस यू आर करप्ट। तो इस सिस्टम को तो हटाना ही होगा, चाहे कोई भी दूसरा सिस्टम लाया जाए। ठीक है, मेरे पास वक्त कम है, इस पे सनाउल्लाह साहब फाइनल कमेंट कर दें। अब चूंकि रेफरेंडम का भी तज़किरा हो रहा है, तो हमने माजी में भी काफ़ी रेफरेंडम्स देखे हैं वैसे तो, अगर उसको किसी तरह कॉन्स्टिट्यूशनली इंटीग्रेट करने की कोशिश हो जाए या फिर इस रैशनल से ये करने की कोशिश हो जाए, तो उस पर फिर आपको क्या लगता है कि ये सारी इम्प्लीमेंटेशन जिसमें आप NFC की बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि पूरे आइन को रीस्ट्रक्चर करना पड़ेगा, बट इन पाकिस्तान डज इट रियली मैटर? नहीं सर, देखिए मुज़म्मिल भाई, ये रेफरेंडम वाली बात ही नहीं है, ना रेफरेंडम में इसकी गुंजाइश है। दूसरी बात ये कि जो वसीम भाई ने सारी बातें की 100% एग्री। गुज़िश्ता 20 सालों से पाकिस्तान में जो 2-3 पॉलिटिकल पार्टीज रूल कर रही हैं, उन्होंने पाकिस्तान के गवर्नेंस के सिस्टम को, हुक्मरानी के बहुत परागंदा किया है। इस लेवल की करप्शन किसी बनाना रिपब्लिक में भी नहीं होती, लेकिन इस करप्शन की तमाम तर फाइलें बहुत ही मजबूत इदारों के पास मौजूद हैं। अगर आप लोगों ने डिलीवरी को बेहतर बनाना है, लोगों का, गरीब लोगों का पैसा गरीबों तक पहुंचाना है, तो पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ी ड्राइव होनी चाहिए गवर्नेंस को बेहतर करने के लिए, नॉट रीस्ट्रक्चरिंग, रीऑर्गेनाइजिंग प्रोविंसेस या रीडिमार्केशन ऑफ प्रोविंसेस। हम तो हमेशा यही बात कर रहे हैं कि बलूचिस्तान में मुक्तदरा की सरपरस्ती से जो हुकूमतें बनती हैं, जो भी करप्शन हो रही है, कोई पूछने वाला नहीं है, इसलिए कि कोई इनकी सपोर्ट कर रहा है, पब्लिक नहीं कर रहा है। वसीम भाई, आप भी खिलाफ, हम भी खिलाफ, लेकिन कौन है ये लोग जो इतनी करप्शन करने के बावजूद भी पाकिस्तान में ये अभी तक दंदनाते पड़ते हैं और कोई इनसे पूछने वाला नहीं है? कोई तो है ना जो इनकी पुष्ट बनाई कर रहा है। दूसरी बात ये है,
मुजम्मिल भाई आखिर में इसी नोट पर कि देखें अगर पाकिस्तान के अंदर आप पाकिस्तान के वफाकी पार्लिमानी ढांचे को बशमूल पाकिस्तान के मालियाती तकसीम के फार्मूले को सूबों की असर नो तश्कील पर इन तमाम मामला पे आप रेफरेंडम में यस और नो नहीं कर सकते. दे नीड वेरी सीरियस डिस्कशन एंड डिबेट कि हमसे ईस्ट पाकिस्तान अलग इन्हीं वजूहात की बिना पर हुआ. ये कोई बच्चों का खेल नहीं है. ये 6 महीने साल 2 साल सेंसिबल पॉलिटिकल लोगों को पंजाब से बिठाएं, सिंध से बिठाएं, बलोचिस्तान से बिठाएं और हमें कहें कि जी आप अपने हुक्मरानी के मसाइल पर भी बात करें. सारी चीजें इलेक्शन को और कंट्रोल करे, हुक्मरानी के मसाइल कोई और कंट्रोल करे, सीएम कोई और इंस्टॉल करे, मिनिस्ट्रियां कोई और तकसीम करे. आखिर में हम आके बहस में पड़ जाते हैं कि यार लोगों गरीबों के पास पैसा नहीं पहुंचा, आए हम अपना घर तकसीम करें. घर तकसीम करने से, छोटे करने से, कमरे बनाने से तरक्की नहीं होगी. ये जो गवर्नेंस का क्राइसिस है इसका चश्मा कहीं और से जो है गंदी कर देना है. इसी बात को वैलिडेट करती है जो कहा जा रहा है. एमकेएम ने भी ये मुतालिबा किया कि एक नेशनल डायलॉग शुरू कर लें, उसके बाद राय अमल तय कर लेंगे. वक्त खत्म हो गया है. बहुत शुक्रिया. दानियाल अजीज साहब, वसीम अख्तर साहब, सनाउल्लाह बलोच साहब मौजूद थे. ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आते हैं. स्टे विद अस. नाज़रीन, प्रोग्राम आपने मुलाहिज़ा किया, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा. इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.